پرندے میں بھی کچھ بھی نہیں ہے، بلا حامتا اور الو بھی کوئی الو میں بھی کوئی بری چیز نہیں ہے، بلا سفرا سفر کے مہینے میں بھی کوئی نوزت نہیں ہے، بلا نوا نشتر پشتر کارتی میں بھی کچھ بھی نہیں ہے۔ چنانچہ ہمیں ایمانیات پر محنت بولنا ہی ہے، ایمان کے کئی 70 شاخیں ہیں، ایمان بڑھتا بھی ہے ایمان گھٹتا بھی ہے۔ کتنے لوگ صبح اٹھتے ہیں کافر بن کے اٹھتے ہیں، سوتے مومن بن کر اٹھتے کافر بن کر، سوتے مسلمان اٹھتے کافر بن کر، ان کا ایمان جاتا رہتا بدعقیدگی کی وجہ سے، بدعملی بدعتقادی کی وجہ سے۔ ابھی آپ کو کیا سنا ہوں، کئی ایسے گھرانے آج پریشان ہیں، سال ہوں کوئی آتا کرتے ہیں کوئی چاشن بن کو آتا ہو منگل کو آتا ہو، ہاں پوری نسل ان کی پریشانی، ہمارے دادا دیتے تھے نہیں دیے تو مر جاتے، موت سے ڈرتے ہیں اللہ سے نہیں ڈرتے، موت سے ڈرتے ہیں اللہ سے نہیں ڈرتے۔ تو دوستو جاہلیت میں بھی ایسے ہوتا تھا، محرم کو سفر بولتے تھے، سفر کو بھی محرم بولتے تھے تاکہ ان نوزت سے بدن بچ جائے۔ اور پھر نہ مہینے میں نوزت ہے نہ دنوں میں نوست ہے، نوست کے میں اعمال کی وجہ سے، اعمال کی وجہ سے بد عملی کی وجہ سے ہمارے زندگیوں میں نوست ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل ہی نہیں ہے، اتباع نہیں ہے، اطاعت نہیں ہے، اور لینے کے مہینے کیا ہوتے ہیں، سفر کا مہینہ منوس ہے، اب تیرا دے دیا کی، اب راتوں کو بچوں پر انڈے کیلے پلاوے پیسے رکھ، کیا سمجھتے ہیں آج سارے سال کی بیماریاں آفتیں بیماریاں پریشانیاں یہ آج شام کو سرانے رکھ کے دے جا رہا ہوں، پتا اگر ایسا رہتا تو ان کے ڈاکٹر آ جاؤں گا جمع نہیں بنتے، بیماری تیرا دے دی وہ دے دو خلاص۔ مسلمان بھی غیروں کے جیسا کمزور عقیدے کا ہو نکال نہیں سکتے، ایسا دکھ رہا ہو پانچویں امام عورت ہے، ارے دے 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 کے جانو بلامے لا لو کیلے لا لو دے دیں گے تیرا دے دی، کس کو دیتے وہ بھی سب کھا دینا ہے جو برابر آپ غریب ہو آپ کے پاس خاندان کے رشتے داروں میں دوستوں میں غریب ہے اس کو 10 کلو چاول دلا دو، 10 کلو آٹا دلا دو، استعمال کی چیزیں دو، کھائے گا دعا دے گا نہیں، جو کرنے کا حکم وہ نہیں کرے۔ وہ دن سورہ خبر میں بھی اللہ کا عذاب آیا، قوم عاد پر آیا، ہم نے آج کو انا ارسلنا علیہم ریحا صرصرا فی یوم نحس، ہم نے مسلسل نحوست کے دل میں ان پر تیرا ان پر آندھی والی ہوائیں بھیجی، اللہ کا عذاب اللہ کے عذاب سے ڈرے، ایک عملی کی زندگی گزارے تو بزرگ کیا فرمانے، دیکھو کوئی بیماری متعدی نہیں ہے، ان کی بیماری ان کو نہیں لگتی، ان کی بیماری ان کو نہیں لگتی، جب تک اللہ تعالیٰ حکم نہیں دیا نہیں ہوتا۔ بزرگ کی خدمت میں کہا گیا بتایا گیا کہ دیکھو کہ صاحب اکرام آ کے بولے ارسلہ ایک اونٹ کو خارش ہو گئی اور دوسرے اونٹوں کو لگ گئی، تو آپ نے فرمایا اچھا یہ تو بتاؤ وہ اونٹ کی وجہ سے پارشیز کیوں لگی، پہلے اونٹ کو کہاں
حاصل ہے. حضور حکیم الامت ہے, حضور نے ان کا نفسیاتی جواب دیا. پر یہ تو بتاؤ کہ پہلے ان کو خارج کس نے دی؟ جواب نہیں دی, بولے اللہ ہی نے دی. ہاں جو میڈیکل ایڈوائس ہے طبیبہ کی, ڈاکٹروں کی, اس کو آپ لحاظ رکھ سکتے. اسلام ممانعت نہیں کرتا, مگر یہ کیا ہے جی منگل کے دن پانی نہ پڑاؤ, تگے نہیں کرتا اماس کے دن, باواس کے دن کیا کیا ہے, شادی نہ کو کرو. کہاں سے لائے؟ قرآن پاک میں ہے, حدیث پاک میں ہے کہ ارے تاریخ نے اماس کے دن باوا سے کہا ہے تم نم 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 کی بنا چاہے ہوں. اللہ کے پاس کیا ہے جی؟ ایمانیات پر محنت کرے, بدعقیدگی کو دور کرے, تو بدعملیوں کو دور کرے تو برکت مند ہو جاتی ہے. جاہلیت کے دور کی باتیں ہیں, کیا کرتے تھے جاہل؟ سفر کو نکلتے تھے, کھڑے رہتے تھے, ایک پرندہ اڑاتے تھے اور پرندہ سیدھے ہاتھ کی طرف گیا تو سمجھتے تھے کہ سفر اچھا ہے کرما. ادھر اڑ کے گیا تو نہیں معلوم تھے. بلی آڑے آ گئی, آج کام پورا خراب ہو جاتا ہے. بلی آڑے آ گئی, گھر میں بیٹھے تھے. اصل نحوست کیوں ہے من سن لیجیے, بے طہارت زندگی گزارنے سے نحوست آتی ہے. اللہ کی رحمت کے فرشتے اس گھر میں نہیں جاتے جس گھر میں کتا رہتا, جس گھر میں ناپاک آدمی رہتا, جس گھر میں تصویر لٹکی ہوئی رہتی. ہم کو وہ اللہ کی رحمت سے تعلق ہی نہیں. اللہ کی رحمت آ رہی نہیں گھر میں, دروازے کا نہ کٹ دے تو چلے آ رہی. ایسا ناپاک ہیں, سڑے سڑی لوگ ہیں گھر میں, دو دو بجے تک مسلنے کا کیوں بڑھتے. اب اللہ کی رحمت آئے گی, عذاب آئے گا, بیماریاں آئیں گی, بتائیے. تب تیرا چیز یہ بتائیں گھروں میں صدقہ دو آپ کا بھی دے. یہ کیا ہے مجھے کیڑے ڈال کے وہ چلے آتی کیوں نہ میرا میں جاتے نہیں. وہ وقت ہے اللہ جب چاہتے ہیں بیماری بھی جاتی ہے, یا آزمائش ہوتی ہے یا ہمارے گناہوں کی سزا ہوتی ہے. وہاں گناہوں سے توبہ کرے, غریبوں کا خیال کرے, ان کی مدد کرے. پھر اس نے فرمایا والا آپ مت الو میں بھی کچھ بھی نہیں, کسی کے گھر پر الو کا جانور بیٹھ گیا اس کے گھر میں موت ہو جاتی. بات ہی آتی وہ بیچارا اڑا بندہ پری پرندہ اللہ کا بہت پرندہ ہے, اڑتے اڑتے تھک گیا پھر بیٹھ گیا. بیٹھنا گناہ ہوا کیا؟ یہ وہاں موت ہوتی کر دوں پھر اب اتنے ایسے نا تو کام ہی نہیں, آرام سے بیٹھ جانا. ادھر بولے الو پھرتے دیں گے وہ میتا ہوں گے. الو میں بھی کیوں حسن نہیں ہے کیا؟ بلا سفر آ, سفر کے مہینے میں بھی کوئی نوزت نہیں ہے. سفر کا مہینہ آیا شادی نہیں کر رہا, سفر کے مہینے میں شادی نہیں کر رہا. بولے شادی کھانے والے پکیا مان لے کے بیٹھے تھے, میرا کی نہیں ہوں. اب جاؤ پاؤ قیمت میں دیتے آپ, پاؤ قیمت میں جائے تو نہیں ملے کاروبار ہی نہیں. کیا کرنا تھا؟ کوئی شادی کرنے تیار نہیں, جبکہ ان کو معلوم ہونا چاہیے کہ بی بی فاطمہ رضی اللہ عنہا خاتون جنت کی شادی سفر کے مہینے میں ہوئی. معلوم ہی نہیں نا, جنت کی عورتوں کی سردار ہے, ان کی شادی سفر میں ہوئی. انہوں اپنی بیٹی کی شادی نہیں کرنا جا رہے ہیں, منوس مہینہ ہے سفر کا مہینہ. میں بتاؤں وقت نہیں بنا, تفصیلی پتا تھا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مکہ معظمہ سے مدینہ منورہ کو جو سفر ہوا نا وہ سفر کے مہینے میں جو ہوا, اور اسلام کو فتوحات ہوئی,
اسلام کو ترقی ہوئی. جب آپ مدینہ پاک کو آتے ہیں اسلام عروج پر آتا ہے. مکے کے مشرکین تو ستائے لیکن مدینہ پاک کے انصار استقبال کر گیا. مکے شریف میں صرف نماز پڑھ رہی روزہ مدینے میں زکات مدینے میں حج مدینے میں فرض ہوا شراب کی حرمت مدینے میں فرض ہوا سارے احکام مدینے میں ہوئے. مدینے پاک اسلام کا علوم کا سینٹر ہے مرکز ہے. حضور کی قدوم میں مہمانت سے اللہ نے بتا دیا ہم مشرکین مکہ کو تو میرے ابھی ستاتے ہیں اسلام کو روک کے تم دم ہے دیکھو اسلام کیسا ترقی ہے. میرے ابھی آپ مدینے پاک چلے جائیے ساری دنیا میں اسلام چلے جائیے جو مکے میں روک دے. دنیا کا کوئی کونا ایسا نہیں کوئی ایسا آئی لینڈ کوئی جزیرہ نہیں جہاں سو لوگ رہتے ہیں مگر وہاں